बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, मैं हूं राना जैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो न्यू फार्मर्स हैं गॉड फार्मिंग में आकर नाकाम क्यों होते हैं। यानी बड़े शौक़ के साथ बंदे जो हैं वो इस फील्ड में आते हैं और फिर विद इन फ्यू मंथ जल्द ही इससे भाग जाते हैं या बहुत सारा खसारा उनको हो जाता है, घाटा पड़ जाता है, लॉस हो जाता है, नुकसान हो जाता है। ऐसा क्यों होता है, इसकी कुछ वजूहात हैं। सबसे पहली बात तो वो आज चूँकि सोशल मीडिया का दौर है, वो देखते हैं कि फ़लाँ जगह पे किसी बंदे ने इतनी बकरियां रखी और इतने महीने में लाखों रुपए कमा लिया। तो ये जो सुनी सुनाई बात होती है, इसमें और प्रैक्टिकली वर्क करने के अंदर बड़ा डिफरेंस होता है। वो ये ख्याल करते हैं कि उस बंदे ने जो है वो 10 लाख लगा के एक साल में 10 लाख कमा लिया, तो हमारे पास इतनी इन्वेस्टमेंट है, हम इसको लगाएंगे तो इतने पैसे आ जाएंगे। तो ये थी कैलकुलेशन, तसव्वुराती कैलकुलेशन थी, ख्याली बात थी। जब प्रैक्टिकली करेंगे इस काम को तो फिर इस काम के अंदर अप्स एंड डाउन्स आते हैं, बीमारियां आती हैं, जानवर मर जाते हैं, एक्सपायर हो जाते हैं। तो ये जो कैलकुलेशन वीडियोस के अंदर आपको बताई जाती हैं या आप किसी से ज़ुबानी सुनते हैं उस बात को, ऐसा हमारे साथ नहीं होता। लाजमी नहीं है कि वही एनवायरनमेंट हमारा हो और वही कैलकुलेशन हमारे ऊपर फिट बैठे, बल्कि जितने भी ये काम है, लाजमी नहीं है कि गॉड फार्मिंग कोई और बिज़नेस है, इसके अंदर भी ये चांस होता है कि आपको खसारा हो सकता है। तो पहली बात तो ये है कि हम पहले माइंड सेट बना लेते हैं कि इतने पैसे लगाऊंगा, साल में इतने हो जाएंगे। तो ऐसी कोई कैलकुलेशन एग्जैक्ट नहीं है, ना ही वो किसी भी बंदे के ऊपर फिट बैठती है। तो जब वैसा नहीं होता तो हमें जो है इससे दौड़ना पड़ जाता है या हमें नुकसान हो जाता है। यानी फ़र्ज़ करें कि एक बंदे ने वीडियो देखी, उसने कहा जी आप 10 लाख की बकरियां लें, 20 से 25 जानवर ख़रीदें और या बकरे ख़रीदें, कुर्बानी के ऊपर जो है वो 10 लाख आपको प्रॉफिट दे जाएंगे या 5 लाख प्रॉफिट दे जाएंगे। जब उसने प्रैक्टिकली रखे वो 10 लाख के जानवर, तो उसमें से 2 लाख के एक्सपायर हो गए, वो चाहे 4 जानवर हो गए या 2 हो गए। तो वो सर पकड़ के बैठ गया कि ये क्या हुआ मेरे साथ। ऐसा ही मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि मेरे करीबी मेरे गांव के अंदर एक बंदे ने जो है ऐसे ही कैलकुलेशंस को देख के चंद एक बकरियां ले ली, यानी 5 से 7 बकरियां ली और बड़े शौक़ के साथ हर मंडी पे वो बंदा पहुंचता था कि नया जानवर मैं परचेज़ करूं। 2-3 माह ये सिलसिला जारी रहा। 3 माह के बाद मुझे पता चला कि बंदे ने सारी बकरियां सेल आउट कर दी। मैंने पूछा कि ऐसा क्यों हुआ। उन्होंने कहा जी इस काम में कोई फ़ायदा नहीं है, कोई प्रॉफिट नहीं है। अब असल में था क्या, वो बंदा पहले बड़े जानवर रख रहा था। बड़े जानवरों में ये होता है कि अमूमी तौर पे दूध का काम होता है और दूध जो है वो चारे के अखराजात को बैलेंस कर देता है, यानी सेल आउट हो गए। उसने हिसाब लगाया कि बकरी जो है, लेट्स सपोज उसके पास 7 जानवर थे, ये तो 100-150 डेली खा रही हैं, 1000-1200 इनके ऊपर खर्चा हो रहा है और आगे नज़र आ कुछ नहीं रहा। शाम को ये देती कुछ नहीं है और वो जैसे कहते होते हैं कि हमने जो है वो पंजाबी की मिसाल है कि मझ बेच के खोती लई ते लिद चकनी पई तो दुध पीनों गई। वही इशू वहाँ पे बना, मतलब कि बड़े जानवरों में दूध जो है वो कॉस्ट को मैनेज कर रहा था कि चारे की जो कॉस्ट हो रही थी ना, जो अखराजात आ रहे थे उनको बैलेंस कर रहा था। शाम को दूध के कुछ ना कुछ पैसे आ जाते थे। तो इन बेचारियों ने क्या देना था इतनी जल्दी। तो ये एक फर्स्ट लॉजिक है, पहली रीज़न है इसके अंदर जो है दोस्तों के भागने की, बकरी फार्मिंग को छोड़ के जो भागते हैं। दूसरी वजह इसके अंदर यह है कि लोग जो देखते हैं वही रखना चाहते हैं। जैसे राजनपुरी मैंने भी रखी थी जी, लोग देखते हैं कि ये बकरी बड़ी खूबसूरत है, इसको मैं यहाँ पे रख लूँ। तो ये भी नाकामी की एक बड़ी वजह है। आप अपने एरिए का जानवर रखें, वो आपके इन्वायरमेंट के साथ जल्द एडजस्ट हो जाता है, उसको बीमारियां कम आती हैं, उसकी कुव्वत मुदाफ़ियत ज़्यादा होती है, वो आपको आउटपुट जो है वो ज़्यादा देता है, उसके बच्चे जो हैं वो जल्दी ग्रो करते हैं। तो लिहाजा जब आप दूसरे इलाके की ब्रीड अपने इलाके में ला के रखेंगे तो उसमें आपको जो है ज़्यादा मुश्किलात दरपेश आएंगी, ज़्यादा मुश्किलात का सामना आपको करना पड़ेगा। तो जब जानवर बीमार होते हैं तो इंसान के लिए ज़हनी टेंशन होती है, तो फिर कुछ लोग ही होते हैं जो उसको फिर बेयर कर पाते हैं, बाकी भाग जाते हैं। तो दूसरी बड़ी वजह यह है कि अपने इलाके की ब्रीड का ना होना, दूसरे इलाके की ब्रीड को रखना।
اور تیسری وجہ خسارے کی اور یہ کام چھوڑ کر بھاگنے کی یہ ہے کہ سمجھ کا نہ ہونا، گاٹ فارمنگ کا نالج نہ ہونا. اور یہ جو کام ہے نا، کوئی بھی کام جب ہم کرتے ہیں، وہ بزنس ہے، وہ دکانداری ہے، بے شک اس کو پہلے سیکھنا پڑتا ہے. اس کو لوگ دیکھتے ہیں کہ فلاں بندے نے اتنی رکھی ہوئی ہیں، شوقیہ میں بھی رکھ لوں. تو جب وہ کام کرنا پڑتا ہے تو دیکھنے میں اور خود ہاتھوں سے کرنے میں بڑا فرق ہوتا ہے. تو وہ ہوتا نہیں ہے، پھر نتیجتاً بندے جو ہیں وہ بھاگ جاتے ہیں. اور چوتھی بڑی ریزن ہے خوراک جو ہے اس کے بارے میں آگاہی کا نہ ہونا، کہ ہم نے اس کو کیا کھلانا ہے، کیسے ان کو سنبھالنا ہے. لے تو آتے ہیں، پہلے کہتے ہیں کہ میں جو ہے فلاں جگہ سے یہ چیز لے لوں گا، لیکن جب لا کے رکھتے ہیں تو وہ جانور جو ہیں ان کی صحت دن بہ دن ڈاؤن ہوتی رہتی ہے. جیسے میں نے ایک ڈیرے پہ وزٹ کیا، جیسے عمومی طور پر جو دیہاتی لوگ ہوتے ہیں وہ بڑے جانوروں کے ساتھ تھوڑے جانور رکھ لیتے ہیں، تو وہ وہی چارہ ڈالتے ہیں جو بڑے جانوروں کو ڈالتے ہیں. یاد رکھیے گا، بڑے جانور اور بکری کے چارے میں تھوڑا سا ڈیفرنس ہے. بکری جو ہے وہ صاف ستھرا چارہ کھاتی ہے، تازہ چارہ کھاتی ہے. اور جو بڑے جانور ہیں وہ تو ہر طرح کا، اکیلی توڑی بھی ہو اس میں تھوڑا سا آپ چوکر وغیرہ کھل وغیرہ ملا دیں وہ کھا جاتے ہیں. بکریاں عمومی طور پہ اس کو نہیں کھاتی. تو وہاں پہ میں نے دیکھا ان کے بڑے جانوروں کی صحت تو ٹھیک تھی، یعنی وہ نارمل تھی، بہت زیادہ ہیلدی بھی نہیں تھے، بہت زیادہ کمزور بھی نہیں، لیکن بکریاں ہڈیوں کا ڈھانچہ تھیں. میں نے ان سے پوچھا کہ ایسا کیوں ہے؟ انہوں نے کہا جی چارہ تو ہم وہی ڈالتے ہیں جو ان کو ڈالتے ہیں، لیکن یہ ہمارے یہاں پہ نا بکری جو ہے وہ صحت مند ہوتی ہی نہیں ہے. ہم نے جب بھی رکھی ہیں یہ ایسے ہی جو ہیں ان کی صحت جو ہے ایسی رہی ہے، کمزور ہوتی ہیں بلکہ مر جاتی. حالانکہ اصل وجہ کیا تھی کہ وہ ان کی خوراک بڑے جانوروں کے ساتھ کمپیئر کر کے ڈال رہے تھے. بکری وہ خوراک نہیں کھاتی ہے. تو چوتھی بڑی ریزن یہی ہے، خوراک کی آگاہی کا نہ ہونا. اور پانچویں اور سب سے بڑی وجہ وہ یہ ہے کہ ہم سٹارٹ میں یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس بکری وہ آ جائے جو 10 لاکھ کی ہے. اس کو دیکھا دیکھی ہر بندہ یہ کہتا ہے کہ فلاں نے جو ہے اتنے کی بیچی، فلاں نے اتنے کی بیچی. حالانکہ اصل میں یہ ہوتا ہے کہ بکری جو 2 لاکھ کی ہے وہ ویڈیو میں 5 لاکھ کی بتائی جاتی ہے. عمومی طور پہ ایسا ہی ہوتا ہے. تو وہ بندے یہ سوچتے ہیں کہ اگر بکریاں اتنے کی ہیں تو میں بھی خریدوں. وہ یہ خریدنے کے لیے نکلتے ہیں، جن کے پاس پیسے ہیں وہ شوق کرنا چاہتے ہیں. وہ 50,000 والی بکری جو ہے 50,000 جس کی اوریجنل پرائس ہے اس کو 2-2.5 لاکھ میں خرید لاتے ہیں. پھر بعد میں وہ بکری ان سے کوئی خریدتا نہیں ہے 1 لاکھ میں بھی جو 2.5 لاکھ کی خریدی تھی. تو وہ یہ کہتے ہیں تو یہ تو کام ہی سارا دھوکے بازی کا ہے، اس میں تو کچھ پروفٹ ہے ہی نہیں کہ ہم نے بکری کو خریدا، اس کے اوپر خرچہ کیا، اس کو سنبھالا، اس کی کیئر کی، اس کے باوجود وہ ہمیں ایک بکری ہی 1.5-2 لاکھ کا گھاٹا دے رہی ہے، خسارہ دے رہی ہے، نقصان کر رہی ہے. تو وہ اس کام سے باغی ہو جاتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں، اس کو چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں. تو یہ چند وجوہات ہیں، یہ جو 4-5 وجوہات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں میری نظر میں، جس وجہ سے بکری فارمر ناکام ہو رہے ہیں اور اس کو چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں. اصل میں یہ جو کام ہے یہ بڑی سمجھداری کا کام ہے اور بڑے تسلسل کا کام ہے، لمبا کام ہے. یہ نہیں ہے کہ آج ہم رکھیں 3 ماہ کے بعد یہ ہمیں فائدہ دے دیں. وہ بیپار تو ہو سکتا ہے، وہ بکری فارمنگ نہیں ہو سکتی. بکری فارمنگ تو یہی ہے کہ جیسے یہ آپ کے سامنے سارے آپ ویڈیوز کے اندر جانور یہ دیکھ رہے ہیں کہ میرے پاس ہی یہ ڈیلیور ہوئے ہیں اور یہیں پہ آ کے بڑے ہو رہے ہیں، اور کوئی کیلکولیشن ابھی ان کی نہیں ہے کہ یہ مجھے کیا دے رہے ہیں، کیا نہیں دے رہے، کیا مجھ سے کھا رہے ہیں، کیا مجھے یہ آؤٹ پٹ دے رہے ہیں. یعنی یہ 1 سال کے اندر 2 سال کے اندر یہ جو جانور جن کی ایج یہ 2 سال کے راؤنڈ اباؤٹ کے جانور یہاں پہ پھر رہے ہیں، یہ آپ کو کچھ نہیں دیتے. یہ صرف اور صرف جو انہوں نے کھایا ہے وہ تو آپ کو لٹا سکتے ہیں اگر آپ سیل آؤٹ کریں گے، تو اس کا فائدہ نہیں ہے. فارمر وہ نہیں ہے کہ جو ایک بکری کو 6 مہینے رکھے یا سال رکھے اور سیل آؤٹ کر کے اس کو کیلکولیٹ کر کے نکال لے کہ اس نے مجھے کیا دیا ہے. یہ 4-5 سال کا کم سے کم پروجیکٹ ہوتا ہے، جس کے بعد آپ یہ تخمینہ لگا سکتے ہیں کہ اس بکری نے مجھ سے کیا لیا ہے اور مجھے کیا ریٹرن کیا. تو لہٰذا جو نئے شوقین آ رہے ہیں خاص طور پہ میں ان سے مخاطب ہوں کہ آپ ان وجوہات سے بچیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. مہنگی بکری کی طرف مت جائیں، بکری کو پہلے سمجھیں. ایک بکری رکھیں اور وہ بھی نارمل پرائس کی، سستی بکری لے کے اس کے اوپر تجربات کریں. مہنگی بکریاں لا کے تجربات کریں گے وہ ایکسپائر ہوں گی، آپ بھاگیں گے، آپ نہیں رکھ پائیں گے. تو لہٰذا یہ جو چیزیں آپ کو بتائی ہیں ان کے اوپر غور کریں. عقل مند انسان وہی ہے جو قدم اٹھانے سے پہلے سوچتا ہے. جب آپ اٹھا کے سوچیں گے پھر خسارہ آپ کا مقدر ہے. امید ہے جی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ.
اللہ حافظ.